अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सारि'ू इला मग़फ़िरतिन मिन रब्बिकुम व जन्नतिन अर्ज़ुहा अस्समावातु वल अर्ज़ उ'इद्दत लिल-मुत्तक़ीन। फ़ज़ीलत शेख हाफ़िज़ आबिद राही साहब, जनाब हकीम अताउल्लाह साहब, कारी मोहम्मदी साहब और कारी अरमान मुसाफ़िर साहब, मेरे वाजिब एहतराम और हमारे दोस्त, हमारे भाई मास्टर अब्दुल जब्बार साहब, उनको मास्टर साहब से माने में कहा करते थे। मेरे वाजिब एहतराम अजीज़ों, दोस्तों, भाइयों, साथियों, इसमें कोई शुबा नहीं है कि मैं आपके सामने अपने मादरी इल्मी में बैठा हुआ हूँ, अपने घर में बैठा हुआ हूँ, अपने मदरसे में बैठा हुआ हूँ। ये जो सामने जगह नज़र आ रही है आपको, ये नीली, इसके साथ हमारे उस्ताद रफ़ीक साहब, शेख रफ़ीक साहब, वो बैठते थे और उसके ऊपर सामने हम पट्टियों के ऊपर बैठ के वो किताबें बड़ी बड़ी होती पढ़ा करते थे। हमारे मेरे जो कंप्यूटर थे ना, वो खालिद साहब थे, बहुत होते थे। तो बहरहाल छोटी सी हमारी क्लास थी। ये जो अलमारी आपको नज़र आ रही है, यहाँ पे एक अलमारी होती थी, वो मेरे कब्ज़े में होती थी, चाबी मेरे पास होती थी, मैंने अपनी पर्सनल चीज़ें यहाँ पे रखी हुई थी। ये जो सामने नज़र आ रही हैं टूटियाँ, यहाँ पे अपने अपने कपड़े धोया करते थे। बहरहाल इस मस्जिद के दरो दीवार से और फिर इस महराब के अंदर एक बड़ी कदावर शख्सियत हज़रत मौलाना हकीम इब्राहीम रहमतुल्लाह, वो जुमा पढ़ाया करते थे, बड़ी ऊँची आवाज़। और हम उस ज़माने में नारे मारा करते थे, बुढ़ा शेर जिंदाबाद, बुढ़ा शेर जिंदाबाद। और फिर वो भी मुझे दिन याद है, ये जो बाहर सीन है, इस सीन के अंदर हकीम साहब सुबह फजर की नमाज के बाद हर रोज दर्स कुरान पाक का दर्स, और हम उस वक़्त वो जो कुछ जवानी के आलम में होता है, हमारी ख्वाहिश होती थी कि भागें, अजी फजर की नमाज पढ़ के जहाँ सैर करने के लिए जाएँ। इन चौधरीयों को जो पट्टा होता था, अजी अब पता नहीं है या नहीं, तो वहाँ पर एक बाग होता था, वहाँ पर जाएँ तो हकीम साहब की वो काफ़ी नज़रें हमारे पीछे होती थी। उनकी आवाज़ इमाम मालिक, अब जनाब हम थर काँप रहे हैं, मेरे सामने बैठे, अल्लाह ताला उनके ऊपर रहमत फरमाए। हकीकत बात पूछते हैं, वो बड़े मुरब्बी थे, उनकी बड़ी शफ़क़त, उनकी बड़ी मोहब्बत, बड़ी मेहरबानी, और फिर किसी की जुर्रत नहीं होती थी हकीम साहब के सामने दिया पता आपको हमने यहाँ पर डांटते हुए देखा है जनाब हकीम साहब, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए। उनका शहजादा बेटा हमारे उस्ताद हकीम इस्माइल साहब, इस्माइल साहब रहमतुल्लाह, और हाफ़िज़ साहब उन्हें बता रहे थे अभी हमदी साहब, जनाब उस्ताद नबीर साहब, शेख नबीर साहब, और वो हमारे कारी साहब, क्या नाम था, कारी सिद्दीक साहब, ये सारे गुलदस्ता बारी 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 अपने अल्लाह के हज़ूर पेश हो गए हैं। और हम भी जो उस क्या कहते हैं उस क्यू के अंदर, उस लाइन के अंदर फिक्र साहब होती है। तो बहरहाल बातें बड़ी लंबी हैं, लेकिन मैंने इसको इख्तिसार से एक दो बातें अपने याददाश्त में शेयर कर रहे हैं। अभी ये बच्चा अरबी में तकरीर कर रहा था, मुझे भी याद आ गया। तो ये जलसा था हमारा सालाना, उसमें मुझे याद है मौलाना मोहम्मद हुसैन शेखपुरी रहमतुल्लाह वो तशरीफ़ लाए गए। तो जी हमें भी वो साका ने उकसाया, उन्होंने कहा अरबी में तकरीर कर। वो जी पूरा जो है मेरे नाम का मतलब ये अब्दुल मालिक तूने अरबी में तकरीर। खैर असातिज़ा को अल्लाह जज़ाए खैर, जो उन्होंने अरबी में तकरीर की, हमने तकरीर रख ली। अच्छा शौक़ पड़ा कि जनाब मौलाना मोहम्मद हुसैन शेखपुरी रहमतुल्लाह, बड़ा ज़माने में शौक़ आता था उलमा को देखने का, और कोशिश होती थी उलमा के बिल्कुल सामने उनके करीब करीब बैठे उनकी गुफ्तगू सुने। तो जी हकीम इस्माइल साहब ने, इस्माइल साहब ने ड्यूटी में कहने के जा जाके देख के ऊपर स्पीकर काम कर रहे हैं या नहीं काम। तो जी मैं ऊपर गया तो दरमियान में उन्होंने वक्फा ऐलान कर दिया, अब अब्दुल मालिक जो है वो आपके सामने अरबी में तकरीर करेगा। अब आप खड़ा, वो जनाब मेरी भागता हुआ आया, मुझे अभी भी याद है, वो मेरा रुमाल जो था ना वो था रेशमी। अच्छा
اب وہ سر کے اوپر دوپٹہ باندھا ہوا اس کو، جب وقت کھڑے ہوئے تھے جناب علی وہ جو ہے وہ سرے کے نیچے گر پڑا۔ اب میں اس کو سنبھال رہا ہوں، مجھے یاد ہے رحمہ اللہ مولانا محمد حسین شیخ پوری رحمہ اللہ نے اس کو پکڑا اور میرے کندھے پر رکھا۔ ہر تقریر جو کی وہ تو کی، الحمدللہ میں اس بچے کو مبارکباد پیش کروں گا، ماشاءاللہ بہت اچھا انہوں نے تقریر کی، بہت پہلی بنایا اس کو، جو اچھا کیا ماشاءاللہ، بہت اچھا بنایا، ہم سے کہیں اچھے ہیں۔ ایک اور جو بات میں آپ کو اسی حوالے سے، ابھی بچہ جو ہے وہ نوجوان بڑی خوبصورت اس نے نظم پڑھی، لا نبی اللہ، اس کے حوالے سے ہمارے قاری صدیق صاحب ہوتے تھے ہمارے یاد میں، انہوں نے واقعہ سنایا، کہنے لگے احناف کے دیوبندیوں کی بہت بڑی شخصیت پیدا ہوئی ہے، شیخ خطیب اعظم، کیا نام تھا ان کا، سب سے بڑے ان کے خطیب تھے عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ۔ عطا اللہ شاہ بخاری جو ہے وہ تقریر کر رہے ہیں ختم نبوت کے موضوع، اب وہ تقریر کرتے کرتے کہہ رہے ہیں لا نبی بعدی، لا نفی کا ہے، ہر چیز کے اندر لا نفی، لا نفی، لا الہ الا اللہ، وہ سارا لا کی گہرا وہ گردان، خطیب اعظم تھے۔ اب پیچھے ایک اہل حدیث بیٹھا ہوں، اس نے آواز دی، اس نے کہا شاہ جی یہ جو حدیث کے اندر آتا ہے کہ لا صلاۃ، یہ بھی وہی لا ہے، بات سمجھ آ گئی؟ انہوں نے کہا لا نبی بعدی، انہوں نے کہا شاہ جی یہ جو حدیث کے اندر آتا ہے کہ لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب، یہ بھی وہی لا ہے۔ اب شاہ جی جوش میں تھے، شاہ جی نے کہا بالکل صحیح ہے آپ کی بات، یہ بھی وہی لا ہے، اس نماز کے اندر فاتحہ نہ پڑھی جائے وہ نماز نہیں ہوتی ہے۔ اب وہ احناف کا جلسہ تھا، انہوں نے شاہ جی کی طرف غصے بھری نظروں میں دیکھنا شروع کر دیا کہ شاہ جی کیا کہہ رہے ہیں، یہ جو ہے حدیثوں نے ہمارا ناک میں دم کر دینا ہے جی۔ تو شاہ جی نے ان کی طرف دیکھا، انہوں نے کہا جو مرضی کہتے رہو، جو مرضی غصے بھری نظروں سے دیکھتے رہو، نانا کی بات جو ہے وہ درست ہے، نانا کی بات جو ہے وہ درست ہے، وہ سچی ہے۔ جس نماز کے اندر سورہ فاتحہ نہ پڑھی جائے وہ نماز نہیں۔ یہ موقف جو ہے بالکل عزیز و درست اور صحیح ہے، اور یہی عقیدہ اہل حدیث ہے۔ میں نے اکثر جب اپنے احباب کے ہاں بیٹھتا ہوں، گفتگو کرتا ہوں، تو ایک بات ہو سکتا ہے کبھی آپ سے پہلے بھی میں ایک سوال کرتا ہوں کہ عزیزو یہ بتاؤ، یوں تو اللہ تعالیٰ کے ہمارے اوپر بے شمار انعامات، بے شمار کرم، اس کی رحمتیں ہیں، اتنے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، شمار نہیں کر سکتے، گر نہیں سکتے ہیں، لیکن عزیزو ان میں سب سے بڑی نعمت کون سی؟ ایمان۔ ایمان جو ہے میرے عزیزو سب سے بڑی نعمت۔ اگر وہ آپ سے سوال کرے، یوں تو اللہ تعالیٰ کی بے پناہ نعمت ہے، وقت نہیں ہمارے پاس، لمبی بات نہیں، لیکن ایمان سب سے بڑی بات ہے۔ امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا ایک قول ہے، وہ کہتے ہیں ان فی الدنیا جنت من لم يدخلها لا يدخل جنت الآخرہ۔ وہ فرماتے ہیں کہ دنیا کے اندر بھی ایک جنت ہے، جو اس جنت میں داخل نہیں ہوگا وہ آخرت کی جنت میں بھی داخل نہیں ہوگا۔ بات تو پھر غور سے کہتے ہیں دنیا کے اندر بھی ایک جنت ہے، جو اس جنت میں داخل نہیں ہوگا تو آخرت کی جنت میں بھی داخل نہیں ہوگا۔ لوگوں نے تعجب سے پوچھا امام وہ جنت کون سی ہے دنیا کے اندر؟ فرمایا انہا جنت الایمان، ایمان کی جنت ہے۔ عزیزو ایمان کی سعادت، ایمان جو ہے اس سے بڑی کوئی دولت نہیں۔ اور پھر میں یہ بات کہا کرتا ہوں اور آپ سے بھی عرض کرنا چاہوں گا، عزیزو جس وقت پھر ایمان کی دولت نصیب ہو جاتی ہے نا، تو پھر بلال جو ہے وہ مکے کی گلیوں کے اندر پتھروں کے اوپر لیٹا ہوا ہے، اس کے سینے کے اوپر پتھر رکھا ہوا۔ کبھی کبھار
मक्का जाने का अल्हम्दुलिल्लाह इत्तेफाक बहुत दफा होता है। तो मैं सोचता हूँ ये वो गलियाँ हैं, ये वो बाजार हैं जहाँ बिलाल जो है पत्थरों के ऊपर उसको नशा करना। तसव्वुर में कहता अब्दुल 2 मिनट जरा तू लेट के दिखा, तेरे सीने के ऊपर गरम गरम पत्थर रखा हुआ हो, फिर तेरी कैफियत क्या है? फिर तो इसे कहा जाए इस दीन को छोड़ दो। और बिलाल क्या कहते थे? बिलाल को जब कहते थे बिलाल बाद आ जाओ, पलट जाओ, पीछे हट जाओ, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को छोड़ दो, तो वो क्या कहते थे? बोलो अहद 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 अहद। ये वो लज्जत है जो लज्जत है ईमान की लज्जत है। और मेरे अजीजों मैं आपको सच बताऊं, कायनात की सारी नेमतें एक तरफ, सारी लज्जतें एक तरफ, ईमान की लज्जत एक तरफ। इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनाल्लाहु ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका। ईमान ले आए, इस्तिक़ामत अख्तियार कर दी, फिर उनके सीने के ऊपर पत्थर रखे हुए हैं, फिर उनको मारा जाता है। तो यारो समिया का क्या कसूर था? यासर का क्या कसूर था? सुहैब का क्या कसूर था? कसूर तो एक ही था ना, अल्लाह के ऊपर ईमान है। और मेरे अजीजों इस बात को दूसरे अंदाज में वो क्या है, अल्लाह ताला ने सूरह आल इमरान के अंदर इरशाद फरमाया वसारिउ इला मग़फ़िरतिन मिन रब्बिकुम व जन्नतिन अर्ज़ुहा समावातु वल अर्ज़। आप वो करो, कोशिश करो, वो सारे वो खैर के काम करो, सारे वो अच्छे काम करो जो तुमको जन्नत के करीब लाए। वसारिउ इला मग़फ़िरतिन मिन रब्बिकुम, अपने रब की बख्शिश, उसके दरवाजे खुले हुए। अच्छा जी, मैं आपको एक मिसकंसेप्शन उसको कहते हैं, गलतफहमी उसको दूर करें। हमारे यहाँ आम तौर पर अल्लाह बड़ा ज़ालिम है, अल्लाह बड़ा सख्त है, और आम तौर पर हमारे जो है ना, लेकिन मैं सुभान अल्लाह इसके मुख्तलिफ मैं कहा अभी आप मैं मस्जिद में क्यों आया हूँ, आप क्यों मस्जिद में आए? कारी साहब से पूछे, आपसे मैं पूछता हूँ अभी आप नमाज के लिए आए ना, क्यों आए? किसी ने मजबूर किया था आपको? नहीं, अपने रब को राजी करने के लिए आए। और एक बार नहीं, दिन में 5 मरतबा आते हैं और फिर उसके सामने खड़े हो जाते हैं, फिर उससे कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आगे क्या है? वो रहमान है, ये उसका नाम है, मुस्तकिल रहमतें करने वाला। मेरे अजीजों, मेरा रब जो है वल्लाहि वल्लाहि वो इतना मेहरबान है, हमारे तसव्वुर से भी ज्यादा हमारा रब मेहरबान है। और एक आयत बड़ी प्यारी आयत है, मैं अक्सर उसको कहा करता हूँ, ये मेरे लिए और आपके लिए नबी की मुसर्रत है, खुशियों का बायस है। वो क्या है? मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम व कान अल्लाहु शाकिरन अलीमा। अल्लाह फरमाते हैं कि मैं तुम्हें अज़ाब दे के तुम्हें क्या, अल्लाह को क्या मिलेगा? अल्लाह को क्या पड़ी है कि तुमको अज़ाब दे? मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम, अल्लाह तुम्हें अज़ाब दे के क्या करेगा? शर्त क्या है? इन शकरतुम, अगर तुम अल्लाह का शुक्र अदा करोगे। नबी अलैहि सल्लम ने हज़रत मुआज़ बिन जबल से कहा था ना, मुआज़ जब नमाज पढ़ ले फर्ज एक छोटी सी दुआ सीखा, रब्बे आइनी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्न इबादतिका। ऐ अल्लाह तू मेरी मदद कर, मैं तेरा जिक्र, मैं तेरा शुक्र, मैं अच्छे तरीके से तेरी इबादत करूं। मेरे अजीजों, जब अल्लाह की मैं इबादत कर रहा हूं, उसका शुक्र अदा कर रहा हूं, खाना खाते हैं तो क्या कहते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तेरा शुक्र है। मरीज से मरीज हो, बीमार हो, चाचा की हाल, तो क्या कहता है? अल्हम्दुलिल्लाह। गरीब से गरीब आदमी, वल्लाहि घर में कुछ नहीं है, हाँ भाई क्या हाल है, बहन क्या हाल है, बेटी क्या हाल है, पुफी क्या हाल है, तो क्या कहती है? ये अल्लाह का शुक्र है। हर हाल में मुसलमान अल्लाह का शुक्र अदा करता है। अल्लाह क्या फरमा रहे हैं? फरमाया कि मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम, अल्लाह का शुक्र अदा करते हो, अल्लाह को ईमान लाए हो, व कान अल्लाहु शाकिरन अलीम,
اس کا معنی پتہ کیا ہے؟ عزیزو اللہ قدردان ہے، اپنے بندوں کے کیا ہے؟ قدردان ہے۔ بندہ نیکی تھوڑی کرتا ہے، اس کا اجر و ثواب بہت زیادہ دیتا ہے، میرے اور آپ کے وہم و گمان سے بھی زیادہ۔ آپ سب نے وہ واقعہ سنا ہوا ہے، قرآن کی ضرورت نہیں ہے۔ بدکار عورت تھی بنی اسرائیل، اس نے کیا کیا؟ اس نے کتے کو پانی پلاتا اور اللہ نے اس کی اس نیکی کو قدر بخش دیا، اور اللہ نے اس کو بخش دیا، معاف کر دیا، جنت عطا فرما دی۔ اس لیے میں نے آپ کو جو عرض کرنی ہے یہ ہے، اللہ رب العزت جو ہے وہ بڑے مہربان ہے۔ جس وقت ہم یارو کی پنجابی ہیں، اپنے علاقے دے اللہ اللہ کو غلطی ہو جائے نا تو کی کرنے ہیں؟ اپنی پگ لا کے وہ دقت میں سوچ رہے یار انہیں تو پگ لا کے سوچ رہے اور میں نے کیوں نہ معاف کرنا؟ میرے عزیزو، جس وقت ہم اللہ کے سامنے جھکتے ہیں، اس کے سامنے سجدہ ریز ہوتے ہیں، اس کے گھر میں بار بار آتے ہیں، معاف کیوں نہیں ہے؟ اس سے جنت انشاءاللہ شرط ایک ہے، ان اللہ لا یغفر شرک کو اللہ معاف نہیں کرے گا۔ تو شرک پتہ کیا ہوتا ہے؟ سادہ شرک ہے بغاوت۔ دیکھیے کوئی بھی حاکم، کوئی بھی حکمران ہر چیز معاف کر دیتا ہے، کہتا ٹھیک ہے یار اس نے چوری کیا، اس نے قتل کیا، اس نے فلاں کیا فلاں، اس کے بعد استثناء ہوتا ہے، کہتا ہے میں معاف کر سکتا ہوں۔ لیکن اگر کوئی شخص کھڑا ہو جائے، اس کی حکومت کو چیلنج کرے، اس کے لیے اس کی حکومت کو چھیننے کی کوشش کرے، تو اس کو کبھی برداشت ہے۔ یہ جو شرک ہے یہ اللہ کے ساتھ بغاوت ہے، اس لیے اللہ رب العزت جو ہے تو معاف نہیں کرتا۔ اور آخری ایک واقعہ چھوٹا سا بیان کر کے بات کو ختم کروں گا، وہ یہ ہے میرا اور آپ کا جو حصول ہے، محنت، جدوجہد، کوشش، یہ مدارس کو بنوانا، یہ مدارس کے اندر آنا، یہ طلباء کو پڑھانا، یہ طلباء کے ساتھ یہ اساتذہ کی حوصلہ افزائی کرنی، ان کے پیچھے کھڑے ہونا، یہ سب عزیزوں پتہ کیا ہے؟ ایک ہی مقصد ہے، میں بھی اپنی نیت کی اصلاح کروں، آپ بھی، اور وہ ہے جنت کا حصول۔ کوئی ہمارا مقصد نہیں ہے، واللہ کوئی مقصد نہیں ہے۔ ہم اللہ سے کیا مانگتے ہیں؟ اللہم انی اسألک الجنہ واعوذ بک من النار۔ امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ بڑی عظیم شخصیت، ان کے زمانے کا گورنر، اس کا نام تھا ابن قتیبہ سلجوقی۔ اس نے ایک دفعہ امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کو دمشق کے اندر رہتے تھے، بلا لیا۔ واقعہ لمبا ہے، اختصار کرتے ہوئے کہنے لگے، امام ابن تیمیہ نے پوچھا، انہوں نے کہا بتاؤ مجھ کو کیا بلایا، کیا کام ہے مجھے؟ اس نے کہا زعم الناس انک تريد ملکنا، تو کہنے لگا کہ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ آپ ہماری حکومت پہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں۔ امام ابن تیمیہ نے بڑی حقارت بھری نظروں سے اس کو دیکھا، کہنے لگے ملک، ارے تیری بادشاہی، اور پھر فرمایا کہ واللہ الذی لا الہ الا ہوا، اس رب کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، ملک کا وملک آبائک واجدادک لا یساوی، کہنے لگے رب کی قسم تیری بادشاہی، تیرے باپ کی بادشاہی، تیرے دادا کی بادشاہی میرے نزدیک ایک فل سے زیادہ اہمیت نہیں رکھتی ہے۔ اس نے کہا ابن تیمیہ پھر یہ بتائیں، یہ محنت، یہ جدوجہد، یہ کوشش، یہ دروس، یہ شاگرد، یہ پڑھانا، یہ پڑھنا، یہ کس لیے ہے؟ ایک جملہ کہنے لگے انی ارید الجنہ، مجھے جنت کی ضرورت ہے۔ اور یہی وہ بات ہے جو اللہ تعالیٰ نے اس آیت کے اندر فرمائی ہے، وَسَارِعُوا إِلَىٰ مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ۔ اس جنت کے حصول کے لیے کوششیں، محنتیں، بھاگ دوڑ جاری رکھیں۔ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ، یہ اس کی لمبائی چوڑائی جو ہے وہ کس کے برابر ہے؟ آسمان اور زمین کے برابر ہے۔ وہ عدت للمتقین، اس کو متقین
دین کے لیے اللہ نے تیار کیا ہے۔ میں بڑا شکر گزار ہوں اپنے بھائی جناب فضیلت الشیخ حافظ عابد راہی صاحب کا اور تمام اساتذہ اور ان بچوں کا جنہوں نے میرا بڑا بھرپور استقبال کیا۔ فائدہ نہیں ہوتا، اتنا نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، پھر پکی بات ہے۔ میں آپ تمام حضرات کو بہت شکر گزار ہوں۔ بس نہیں قاری صاحب یہ بات نہیں ہوگی، پھر اب انہوں نے وعدہ کر لیا بس میں آئے بھائی واللہ کچھ نہیں ہے، خدا کی قسم ہم خاص ہیں کر رہا اللہ اگر ہمارے اوپر اللہ کا فضل اور کرم رہا ہو کچھ نہیں۔ میں اللہ تعالیٰ سے اس مبارک مسجد میں اور اس مبارک مقام کی دعا کرتا ہوں کہ اللہ اس مدرسے کو ہمیشہ افضل آباد تک آباد قائم دائم رکھنا۔ ہمارے دوست چودھری عارف صاحب اس زمانے میں جمعیت شہبان اہل حدیث کا ناظم تھا، وہ ہمارے نائب صدر تھے۔ ہمارے مولانا کیا نام تھا ان کا، نہیں وہ مسجد فردوس کے جو تھے مولانا داؤد نفیس صاحب، وہ ہمارے صدر تھے۔ اللہ تعالیٰ چودھری عارف صاحب کی عمر دراز فرمائے۔ یہ گھرانہ بڑا مبارک گھرانہ ہے، بڑی جدوجہد، بڑی کوششیں، بڑی انہوں نے انفاق کیا ہے۔ یہ ساری مسجد جو ہے ان کا بیٹا اپنا میاں نعیم الرحمان میاں مظرف صاحب کا ہمارا دوست تھے بڑے اچھے۔ مجاہد صاحب میں نے اپنے سر پہ ٹوپی اٹھا کے اس کی جو ہے نا کہ چھت پڑ رہی تھی، اس سے مجھے خود بتایا کہ ہم اس کی حکیم ابراہیم صاحب انہوں نے غالباً ایک دفعہ بتایا تھا کہ جب یہ مسجد مبارک بن رہی تھی اس وقت اپنے سر پہ جو ہے نا ٹوپی اٹھا کر میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جس وقت مسجد نبی بنائی ہے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام جو ہیں آپ صحابہ کرام کے ساتھ مل کر اس مسجد کی تعمیر کے اندر حصہ لے رہے ہیں۔ ربنا تقبل منا